ناظرین نصیرآباد جی لیڈی ہیلتھ ورکرن کے 2018 کا پگھاروں ہی نہ ملی سکیوں جے سبب مجبور تھی لیڈی ہیلتھ ورکرز پانا احتجاجی مظاہرو کیا ہو کمبر ضلعے جے چار لیڈی ہیلتھ ورکرز کے مسلسل چار سالن کا پگھاروں نہ ملن خلاف نصیرآباد تعلقے جے لیڈی ہیلتھ ورکرز پارا پولیو مہم جو بائیکاٹ کرن جو اعلان کیا ہو لیڈی ہیلتھ ورکرز طرفا صحت کھاتے جو آفسوں ہی پان ساڑن جو پڑ چتاؤ ڈنو ویو ہے ان حوالے سے پالال خاتون رخسانہ ڈے پر حفظہ بگھیو بین نصیرآباد تعلقے کے لیڈی ہیلتھ ورکرز پانا رورل ہیلتھ سینٹر نصیرآباد میں احتجاجی مظاہرو کرے پولیو مہم کے احتجاجن بائیکاٹ کیا ہو اخبار چ گزرل چار سالن کا اسانجی چار ورکرز جو پگھاروں بند ہیں جن کے گھر میں فاقہ کشی ہے اج اصا مجبور تھی انتہائی قدم کھڑنے تے مجبور تھیا ہوں مظاہرین چ جے کرے اسانجی چار ورکرز جو پگھاروں بنا دیر نہ ڈنی ویوں تا اصا صحت کھاتے جو آفس ناڈو پان کے باہر ڈی ساڑے چھڑیندے